اور اپنی سوچ کے مطابق مزاحمت کر رہا ہے, جس کی وجہ سے آئے روز نئے نئے مسائل اور نئے نئے فتنے پیدا ہو رہے ہیں. کہ جیسے نماز ضروری ہے, جیسے زکوٰۃ ضروری ہے, رمضان کے روزے ضروری ہیں, صاحب استطاعت پر حج فرض ہے, اسی طرح قربانی بھی ضروری ہے. جو صاحب نصاب مسلمان ہے, ایماندار ہے, اس پر قربانی کرنا لازم ہے. اس میں کوئی دو رائے نہیں تھی, ہر مسلمان اس بات کا اقرار کرتا تھا. اور اول قرآن اور دوسرا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان, اللہ کے نبی نے اپنی پوری زندگی قربانی کرتے ہوئے گزاری. اس لیے کوئی مسلمان اس میں دوسری رائے نہیں رکھتا تھا. لیکن آج دنیا کی تعلیم کی ڈگریاں لینے والے, دنیا کی تعلیم میں اپنے آپ کو آگے لے جانے والے سمجھتے یہ ہیں کہ ہم دین میں بھی آگے چلے گئے, ہم قرآن کو بھی سمجھنے میں آگے نکل گئے, ہم اسلام کو بھی سمجھنے میں آگے چلے گئے. اس لیے جو ان کی عقل کے مطابق بات ہوتی ہے اس کو تو مانتے ہیں, اور جو ان کی عقل سے ٹکراتی ہے اس پر پھر وہ اپنی طرف سے عوام کو گمراہ کرنے کے لیے نئی نئی دلائلیں اور نئے نئے مسائل پیش کرتے ہیں. مثال کے طور پر قربانی پر قرآن پاک میں کئی آیات ہیں, احادیث کا ذخیرہ موجود ہے. جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے قربانی کی پوری شرائط, پوری تفصیلات بیان کر دی, کس جانور کی قربانی جائز ہے, کس کی ناجائز ہے, کتنی عمر کے جانور کی قربانی ہو سکتی ہے, یہ ساری تفاصیل شریعت میں موجود ہیں. لیکن چونکہ اس تعلیم سے ان لوگوں کو تعلق نہیں ہوتا, واقفیت نہیں ہوتی, بس وہ اپنے ذہن کے مطابق اپنی سوچ کے مطابق فیصلہ کرتے ہوئے کہہ جاتے ہیں وہ جی قربانی کرنا کون سا ضروری ہے, جانور کو ذبح کرنا, ایک جان کو مارنا, یہ کون سی عقل مندی ہے. اس طرح کی باتیں کر کے عام آدمی کو گمراہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. یاد رکھیں پروردگار عالم نے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, واتلو علیہم نبا ابنی آدم بالحق اذ قربا قربانا. فرمایا اللہ پاک نے حضرت آدم علیہ السلام کے دو بیٹوں کا قرآن پاک میں ذکر کیا ہے, اذ قربا قربانا, کہ جب ان دو بیٹوں نے قربانی کی, فتقبل من احدهما, ان میں سے ایک کی قربانی قبول کر لی گئی, ولم يتقبل من الاخر, اور دوسرے کی قربانی قبول نہ ہوئی. قال لأقتلنك, دوسرا بیٹا جس کی قربانی قبول نہیں ہوئی اس نے اپنے بھائی سے کہا کہ میں تجھے قتل کروں گا. قال انما يتقبل الله من المتقين, اللہ پاک متقی لوگوں کا ہی نیک عمل قبول کرتے ہیں. فرمایا کہ دو بیٹوں کی قربانی اللہ نے قرآن میں ذکر فرمایا, پھر تفاصیل میں علماء نے وضاحت فرمائی, یا آدم علیہ السلام کے دو بیٹوں نے مینڈے کی قربانی دی چھترے کی, یا دونوں نے اونٹ کی قربانی کی تھی. یعنی قرآن پاک میں تو پہلے دن سے اللہ نے قربانی کا سلسلہ شروع کیا, تا
تبھی دوسرے مقام پہ ارشاد فرمایا وَلِكُلِّ اُمَّتِن جَعَلْنَا مَنْسَكًا، ہم نے ہر امت کے لیے قربانی رکھی ہے، یعنی ہر امت کے اندر قربانی کا عمل اللہ پاک نے رکھا، اور یہ بھی اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے مجھے آپ کو ہر مسلمان کو۔ پہلے قربانیاں کیا ہوتی تھی، پہاڑی پر جا کر میدان میں جا کر آدمی اپنے اپنے جانوروں پر نشانیاں لگا کے رکھ کے آ جاتے، آسمان سے بجلی آتی، ان جانوروں میں سے جس جس کی قربانی اللہ تعالیٰ کو قبول ہوتی ان کے جانوروں کو بجلی آ کے ختم کر دیتی تھی، اور جن کی قربانی قبول نہ ہوتی وہ جیسے جانور جاتے ویسے کے ویسے کھڑے رہتے۔ اور آپ سوچئے اللہ کا کتنا بڑا کرم اور احسان ہم پر کہ جن لوگوں کی قربانی قبول نہیں ہوتی ہوگی معاشرے کے اندر ان کے دوست احباب ان کو کیا تانے مارتے ہوں گے کہ یار تمہاری نیت صحیح نہیں، تمہارا پیسہ صحیح نہیں، تمہارا عمل صحیح نہیں، تبھی تو اللہ نے تمہاری قربانی قبول نہیں کی۔ یہ تو اللہ کے نبی کا صدقہ جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے طفیل اللہ پاک نے ہم پہ احسان عظیم فرمایا، فرمایا کہ تم صحیح نیت کے ساتھ رزق حلال خرچ کر کے تم قربانی کو ذبح کرو، چاہے جیسی کیسی نیت ہو جیسا کیسا پیسہ ہو مجھے پتا ہے، لیکن میں تمہیں تمہارے دوست احباب رشتہ داروں کے سامنے زندگ نہیں اٹھانے دوں۔ ہر بندہ یہ کہتا ہے میری قربانی دوں، اللہ نے کام ایسا رکھ دیا، طریقہ ایسا رکھ دیا کہ جو بھی ذبح کرے بسم اللہ اللہ اکبر قبول ہے۔ وہ کل فیصلہ ہوگا اس کی آمدن کیا تھی، اس کی نیت کیا تھی، اس کی سوچ کیا تھی۔ اس لیے فرمایا لَن يَنَالَ اللَّهَ لُحُومُهَا وَلَا دِمَاؤُهَا وَلَٰكِن يَنَالُهُ التَّقْوَىٰ مِنكُمْ، ایمان والو جب قربانی کرنی ہوتی ہے گوشت کی فکر نہ کیا کرو، جانور کیسا ہے اس کی فکر نہ کرو، اس میں شریعت کے مطابق جو علامات ہیں صفات ہیں شرائط ہیں وہ پوری ہوں، اصل آپ کی نیت ہے انما الاعمال بالنیات۔ کیوں؟ اللہ پاک کو نہ تمہارے جانوروں کا گوشت چاہیے، نہ تمہارے جانوروں کا خون چاہیے، نہ تمہارے جانوروں کی بھی اور چیز چاہیے، اللہ تعالیٰ تو تمہارے دلوں کی نیت کو دیکھتے ہیں کہ تم یہ قربانی کر کیوں رہے ہو۔ کئی لوگ قربانی کا بکرا لاتے ہیں اور پورے محلے میں اس کو گھمایا جاتا ہے، وہ کیوں، وجہ کیا ہے؟ دکھلاوا، ریاکاری، لوگ دیکھیں۔ اور لوگوں کو دکھانے کی فکر نہ کرو، صرف اللہ کو دکھاؤ، اور اللہ تمہارے دل کو جانتا ہے کہ تم یہ عمل اگر اللہ کے لیے کر رہے ہو پھر کسی کو بتانے کی ضرورت نہیں، ادھر تم یہ عمل کرو گے ادھر اللہ پاک تمہارا عمل قبول بھی کریں گے اور تمہاری بخشش کا فیصلہ بھی کر دیں گے۔ اور اگر نیت اور ہو پھر چاہے 2 لاکھ 10 لاکھ کا بکرا بھی ذبح کرو، کیا فائدہ ہوگا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ پاک نے یہ کہلوایا، میرے محبوب آپ یہ اعلان فرمائیں، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل ان صلاتی ونسکی ومحیای